أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله وسلم. یہ ماشاء اللہ برکت والی 10 منٹ کی مجلس ہے، اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے. یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، هو الحبیب الذی جل شأنہ. اس میں یہ 40 معجزات ہیں. ہوا یہ کہ جب میں پڑھ رہا تھا کتاب تو اس کو نکل کرتے گیا، جب 40 معجزات ہوئے تو پھر مولانا عمران کو میں نے دے دیا کہ اس کو ترتیب بنا لو اچھی طریقے سے، تو آج ان شاء اللہ ترتیب بنے گی اور کتابی شکل میں آپ کے سامنے ان شاء اللہ ایک کے بعد آ جائے گی. یہ اس کے اندر معجزہ نمبر 3 ہے. عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم دعا بماء فوتي بقدح نحراه فجعل القوم يتوزعون، فحذرت ما بين 60 إلى 80، ما بين 60 إلى 80، قال فجعلت انزل الى الماء ينبع من بين اصابعي. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ پانی طرف فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کشادہ پیالہ لایا گیا، پانی مانگا تو ایک کشادہ پیالہ، یہ بول کہتے ہیں اس کو کشادہ جس میں ہاتھ کی انگلیاں جا سکے. پھر لوگوں نے اس سے وضو کرنا شروع کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ مبارک اندر ہی تھا، انگلی سے پانی بہ رہا تھا چشمے کی طرف، یہ کچھ کم بات ہے انگلی سے. اور یہ بخاری شریف کی روایت ہے، یہاں اخرجہ البخاری. اور اندازہ لگایا میں نے، وہ کہتے ہیں کہ 60 سے لے کر 80 آدمی تھے، سب نے وضو کیا پورا کا پورا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھایا نہیں جب تک کہ سارے کے سارے لوگ وضو نہ کر لیں. یہ پانی اپنی انگلیوں مبارک سے پھوٹ نکلتی ہوئی. صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے، لیکن صحابہ کرام کی فضیلت کے لیے بھی کافی ہے. بعد کا کوئی آدمی قطب ابدال غوث کتنا ہی بڑا ہو لیکن صحابہ کرام تک نہیں پہنچ سکتا، کوئی بھی ہو، یہ فیصلہ ہے متفقہ فیصلہ ہے. حضرت عمر بن العزیز رحمۃ اللہ علیہ، شیخ عبد الغالی جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، خواجہ معین، یہ سارے اولیاء کرام بہت اونچے مرتبے کے آپ سن رہے ہیں، لیکن عقیدہ بنا لو کہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر جو مشہور نبی ہو ان کے مرتبے کو کوئی بھی نہیں پہنچ سکتا. کیونکہ آپ نے دیکھا اس میں کہ یہ کس سے وضو کر رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم انگلی مبارک سے پانی وہ ان کے بدن پر لگ رہا ہے، اور یہ پانی جو ہے زمزم کے پانی سے بھی افضل ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم انگلی مبارک سے، انگلی مبارک سے جو پانی نکلا وہ زمزم سے بھی بڑھ کر ہے، برکت والا ہے. یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کو ملا. جی ہاں، اور یہ اس کی تشریح میں لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں تھے اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ موجود تھی. نماز کا وقت آ گیا، وضو کے لیے پانی نہ مل سکا سفر میں، کیا خیال ہے؟ پانی نہ مل سکا تو نبی تو ہے نا، پانی نہ ملا انشاءاللہ آخرت میں بھی ایسا ہی، اور کچھ نہ ملا تو جسے دنیا کے اندر اور کچھ نہ ملا تو گنبد خضرا ہے، مدینہ منورہ ہے، یہاں جا کر آدمی اپنی پیاس کو بجھا لیتا ہے. اور آخرت کے اندر کچھ نہیں ہوا پھر کیا ہے؟ بس اتنی بات ہے کہ ہمارا سب کا خاتمہ اللہ تعالیٰ اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان سیدنا محمد عبدہ و رسولہ پر کرائے خاتمہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہو کہ توحید کا اقرار کرتے ہوئے ہم سب چلے جائے، پھر کچھ نہیں ہوگا. تو جیسے یہاں پانی نہ تھا حضور تھی، آخرت کے اندر اگر اعمال زیادہ نہیں ہوں گے لیکن ہمارے حضور تھی، کیا تھے ہمارے؟ کب ہوگا بھائی ہمارے؟ تب ہوگا جب کہ ایمان کے ساتھ موت مانگو اللہ کے پاس، ہمارے تب ہوں گے. یہ ہے، ہاں تو شعر کو آپ نے یاد کیا ہوگا کہ جو ہے وہ ہستے میاں دو کریم، تو کریم ہو رسول تو کریم، ہستے میاں دو کریم، یہ اللہ تو بھی کریم ہے تیرا رسول بھی کریم ہے، تیرا شکر ہے کہ دو کریم کے درمیان میں ہیں ہم، اور دو کریم کے درمیان میں ہوتا ہے وہ ضائع کبھی بھی نہیں ہوتا ان شاء اللہ ہوتا ہے. یہ اس لیے 10 منٹ کے بعد ہے تو ان شاء اللہ میں آپ کو اس میں کچھ گڑبڑ نہیں کرتا. لیکن ایک بات عرض کر دوں
رمضان مبارک کا مہینہ ہے, تلاوت قرآن کے ساتھ حضور کو نہ بھولنا. آپ کہیں گے تلاوت قرآن کو تو حضور ٹھیک ہے, وہ بھی حضور کو نہ بھولے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر مہینہ ہے, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اسپیشل یاد کرنے کا وہ کیا ہے, یہ درود پاک کے ساتھ. ایک درود پاک ایسا ہے کہ جس کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل دونوں کو ملا لیا ہے, درمیان میں بالا علی جو پڑھتے ہیں وہ بھی نہیں آیا ہے, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ. لیکن ایک درود پاک ایسا ہے, اللہم صلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی وعلی نہیں, اللہ کا لفظ بھی نہیں, اللہ کے لفظ بھی قبول نہیں کیا, صلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی وسلم تسلیمہ بھی نہیں. یہ کیوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے اہل و عیال کے ساتھ ملا دیا. فرمایا اس کا اتنا بڑا ثواب ہے کہ ایک مدت ورد کرنے کے بعد انشاءاللہ تعالی حضور کو ضرور خواب میں دیکھے گا, ضرور خواب میں دیکھے گا. اور 500 مرتبہ پڑھنے کی روزانہ تو اسی طرح یہ ہے کہ جو آدمی 500 مرتبہ پڑھا تو آخرت اور دنیا کی ساری فکروں سے بےخبر ہو جاؤ, بیماری آئے گی غم دے گا تو بھی اللہ خوشی دے گا, آخرت میں کم بھی دے گا, ہے نا. یہ آپ یہ ضرورت پوچھتے رہو گے تو ابھی ملے گا نہیں, ان شاء اللہ اس کی بات ملے گا. یہ دیکھا آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کتنا بڑا مرتبہ. تو رمضان المبارک کے اندر قرآن شریف کی تلاوت ضرور کرو, لیکن درود پاک کو نہ بھولنا, کم از کم 100 مرتبہ تو ضرور پڑھنا چاہیے. اور آپ کو اگر ٹائم نہ ملتا ہو, میں جانتا ہوں کہ 21 گھنٹے کا روزہ ہے, کام والے ہیں, ہے نا, اللہ تعالیٰ روزوں کو قبول فرمائے, لیکن مطلب یہ ہے کہ کم از کم 100 مرتبہ تو ضرور پڑھ لو, اور یہ بہت آسان ہے. اور بہت لمبا درود شریف نہ پڑھ سکتے ہو نہ پڑھو, یہ پڑھ لو اللہم صلی علی سیدنا وعلی وسلم تسلیمہ. یہ ہے. اور صحابہ کے ساتھ جو ہم نے کہا کہ کوئی بڑا سے بڑا کتب بھی ان کے موجود, یہ بھی اللہ کے رسول کے ساتھ محبت ہے, کیونکہ یا اللہ ہم مان دیں. ایک صحابہ کی شان کیا کہ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کام کر رہے تھے کھیتی میں, ایگریکلچر میں, وہ ہے نا, وہ بھی سب قسم کے تھے. تو ان کو جا کر خبر دی کسی نے, ارے تم نے سنا؟ تو کہا کیا سنا؟ تو کہا کہ حضور کا وصال ہو گیا. تو وہیں جو ہاتھ میں سامان تھا ایگریکلچر کا وہیں پھینک دیا, اور ایسا کہ یا اللہ تعالیٰ آج کے بعد میری اس آنکھ سے میں نے حضور کو دیکھا, اور اسی کو دیکھنے کے لیے میں اس کو سنوارتا تھا, اب دیکھنا نہیں چاہتا ہوں کسی کو, اگر قبول ہے یہ تو مجھے اندھا کر دے. بس فوراً آنکھ چلی گئی, فوراً آنکھ, دیکھیے کتنے بڑے آدمی ہیں. یہ ہے حق تعالیٰ جل شان و صفی کے ساتھ. اور بھائی بہت سے لوگوں کو معلوم ہو گیا کہ میں صبح جا رہا ہوں کل تو ملاقات کے لیے, نہیں اتنا بڑا اور 15 منٹ چاہیے تھی, میں خود سلام کر لیتا ہوں آپ جواب دیجیے, نہیں ورنہ پھر بہت 15 منٹ کھاؤ گے کب, پھر شہری کب کرو گے, مصیبت میں پھنس جاؤ گے. ٹھیک ہے, جو مختصر سی دعا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی اصحابہ وسلم, آمین. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان, ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك غفور رحيم, ربنا عليك توكلنا وإليك نرجع وإليك المصير, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين, فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة, توفني مسلما والحقني بالصالحين, صلى الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.